अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। उम्मीद है आप सब बाखैर वफ़ियत होंगे। अल्लाह पाक आप सबको मुझ समेत अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। सामिन मोहतरम, आज बात करेंगे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुतल्लिक़। और आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो जनाब आज़म सवाती सेनेटर और पीटीआई के पार्लिमानी लीडर उनकी है। आपको याद होगा कि आज़म सवाती साहब ने कुछ अरसा कबल एक बयान जारी किया था सोशल मीडिया पर। बड़ा ही मुतनाज़ा किस्म का बयान था और उसकी पादाश में उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया था और फिर ज़मानत पर उन्हें रिहा कर दिया गया। रिहा होने के बाद उन्होंने जनाब इमरान खान साहब के साथ बैठकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। बड़ी धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस है और यहाँ आपको बताने का मकसद सिर्फ़ ये है कि जहाँ उन्होंने अपने फंडामेंटल राइट्स का इस्तेमाल करते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बिलाशुबा वो उनका कानूनी हक़ है, लेकिन वो जोश जज्बात में कह लें या ये कह लें कि नोइंगली उन्होंने तौहीन अदालत भी की है। तो सामने ग्राम आप वीडियो क्लिप देखिए, फिर उसके बाद इस पर बात करते हैं। जी, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि पाकिस्तान को आज अल्लाह ताला ने एक ऐसा बहादुर और इंसाफ पसंद लीडर दिया है जिसकी वजह से पूरी पाकिस्तानी कौम एक कौम बन चुकी है। मैं आपको ये बताऊं कि आज इस जमहूरी दौर के अंदर, नाम नहाद जमहूरी दौर के अंदर, अगर एक सिटिंग सेनेटर को उसने कितना बड़ा भी जुर्म किया है, लेकिन मावराए कानून, मावराए आइन, और फिर वो सेनेटर जो कि पीटीआई के पार्लिमानी जो पार्टी है हमारी पीटीआई को, उसका हेड है और 17 साल से सेनेट के अंदर है, और कितनी कमेटियों को मेरा हेड और चेयरमैन उसका मैं रहा हूँ। आज आपके जो हाई कोर्ट के जजेस हैं और जो सुप्रीम कोर्ट के अगर अदालत उज़्मा 100 मोटो केस नहीं लेती और उन लोगों को जिन्होंने कस्टोडियल टार्चर किया और जिस तरीके से मीडिया के उन बहादुर लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाने के साथ उनके कपड़े निकाले, आज मैं पूरी दुनिया के पार्लियामेंटेरियन को ये कहता हूँ और इंशाअल्लाह ताला मैं अर्थ करूंगा उन लोगों को जो 2 घंटे तक ले गए, उन्होंने तशद्दुद किया और फिर उन्होंने इस मुल्क की जमहूरियत और इस मुल्क की सेनेट और पार्लियामेंट के कपड़े निकाले। और चीफ जस्टिस साहब, मैं आपको पैगाम देना चाहता हूँ कि ये शोले कहीं आपकी अदलिया तक ना पहुँचे और कल किसी जज के कपड़े ना निकाले जाएं। फंडामेंटल राइट्स ही वो कानून है कि जिसके तहत आप 100 मोटो लेते हैं। आज आज़म सवाती नहीं बोल रहा, आज पार्लियामेंट का एक अदना सेनेटर बोल रहा है, सिटिंग सेनेटर बोल रहा है। और अगर आप इसका तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते तो आपको इस मुल्क का कानून और इस मुल्क का आइन, इस कुर्सी के ऊपर जो है बरजमा होने का कोई हक नहीं। इसलिए इंशाअल्लाह ताला मैं मंडे को आ रहा हूँ कि जिस तरीके से सेनेट के पूरे मेंबरान, और आज ये भी देखें कि पूरी सेनेट खड़ी है इस काम के ऊपर कि वो कौन लोग थे, किस जिल्लत से उन्होंने ये सोचा होगा कि इमरान खान की इस सफाई को गिराएं ताकि ये पैगाम वहाँ तक पहुँचे। लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है कि सीसा पलाई दीवार की तरह खड़े हैं। 25 तारीख को भी आपके रेंजर ने डी चौक के अंदर तशद्दुद किया, उससे हमारे इरादे और मुसम्मम हो चुके हैं और आप देखेंगे कि वक्त के साथ, लेकिन सारी दुनिया की जितने भी फोरम हैं इंसाफ के, कानून के, मैं वहाँ पे ये लेके जाऊँगा चीफ जस्टिस साहब। और मैं उम्मीद करता हूँ कि पार्लियामेंट के इस मेंबर की आवाज़, इसलिए कि वो दादा है, मेरी पोतियों के ऊपर जो ट्रॉमा है, अभी मैं इमरान खान साहब को ये बता रहा था कि बचपन में एक वाक़या हुआ था और आज भी बचपन का वो ट्रॉमा मुझे याद है। इसलिए
اس لیے سیولائز سوسائٹی ہمیشہ اپنے بچوں کو ایسی دہشت اور ایسے ٹرومے سے دور رکھتی ہے. تو یہ میں نہیں، میری وہ 3 معصوم جو پوتیاں ہیں وہ بھی آپ کے در پہ آئیں گی انشاءاللہ تعالی. اس لیے ایک ہی بات ہے کہ اگر انصاف کے تقاضے پورے کرنے ہیں، میں سیاسی بات نہیں کر رہا، جرم جو بھی ہوگا اس کے مطابق عدالت جو ہے سزا دے، لیکن میرے اخلاق اور کردار کو جس طریقے سے آپ نے ارشد شریف، سمیع صاحب یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، صابر شاکر، جمیل فاروقی، بے شمار ہمارے دوست، جس طریقے سے ان کو ننگا کیا گیا، عمران ریاض کو دیکھ لیں. آج اگر یہ روش ہے، اگر عدالت عظمیٰ اس کے اوپر جو ہے تحقیق نہیں کرتی، ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں کیا جرم کیا ہے اور اس کی پاداش کے اندر کیا سزا مل رہی ہے. قانون اور آئین سے بالا تر ہو کر آپ کی موجودگی میں انشاءاللہ تعالی میں آپ کے انصاف کے درگاہ آئی ایم گوئنگ ٹو کم ٹو دا سپریم کورٹ، اور خدا کے فضل سے وہاں پر، لیکن اس کانفرنس کے ذریعے عمران خان صاحب کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ کہوں گا کہ ملک، جمہوریت، اخلاق اور کردار اس طریقے سے نہیں چل سکتے. اور یقین ہے کہ آپ کے انصاف کے دروازے، جس کے تحت آئین 1973 کے تحت آپ کو فنڈامنٹل رائٹس دیے گئے کی تحفظ کا بنیادی حق آپ کو 184(3) دیا گیا ہے، اس کے دروازے کھولیں گے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، تاکہ آئندہ کوئی پارلیمنٹیرین، کوئی میڈیا کا سفر کرنے والا اور اپنی آواز کو بلند کرنے والا، یا کوئی جج کم از کم اس کے کپڑے جو ہے دوبارہ نہ ملے، دوبارہ جو ہے اس کو وہ شرمندگی نہ اٹھانی پڑے. جی بہت شکریہ. میں 2 چیزیں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. الرحمن الرحیم. میں آج پاکستان میں رہنے والے پاکستانیوں کو اور بیرون ملک جو رہ رہے ہیں ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ پاکستان کو آج اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا بہادر اور انصاف پسند لیڈر دیا ہے جس کی وجہ سے پوری پاکستانی قوم ایک قوم بن چکی ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آج اس جمہوری دور کے اندر، نام نہاد جمہوری دور کے اندر، اگر ایک سٹنگ سینیٹر کو اس نے کتنا بڑا بھی جرم کیا ہے، لیکن ماورائے قانون، ماورائے آئین، اور پھر وہ سینیٹر جو کہ پی ٹی آئی کے پارلیمانی جو پارٹی ہے ہماری پی ٹی آئی کو، اس کا ہیڈ ہے اور 17 سال سے سینٹ کے اندر ہے، اور کتنی کمیٹیوں کو میرے ہیڈ اور چیئرمین اس کا میں رہا ہوں. آج آپ کے جو ہائی کورٹ کے ججز ہیں اور جو سپریم کورٹ کے آج اگر عدالت عظمیٰ 100 موٹو کیس نہیں لیتی اور ان لوگوں کو جنہوں نے کسٹوڈیل ٹارچر کیا اور جس طریقے سے میڈیا کے ان بہادر لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنانے کے ساتھ ان کے کپڑے نکالے، آج میں پوری دنیا کے پارلیمنٹیرین کو یہ کہتا ہوں اور انشاءاللہ تعالیٰ میں عرض کروں گا ان لوگوں کو جو 2 گھنٹے تک لے گئے، انہوں نے تشدد کیا اور پھر انہوں نے اس ملک کی جمہوریت اور اس ملک کی سینٹ اور پارلیمنٹ کے کپڑے نکالے. اور چیف جسٹس صاحب میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ شعلے کہیں آپ کی عدلیہ تک نہ پہنچیں اور کل کسی جج کے کپڑے نہ نکالے جائیں. فنڈامنٹل رائٹس ہی وہ قانون ہے کہ جس کے تحت آپ 100 موٹو لیتے ہیں. آج اعظم سواتی نہیں بول رہا، آج پارلیمنٹ کا ایک ادنا سینیٹر بول رہا ہے، سٹنگ سینیٹر بول رہا ہے. اور اگر آپ اس کا تحفظ نہیں کر سکتے تو آپ کو اس ملک کا قانون اور اس ملک کا آئین اس کرسی کے اوپر جو ہے برجما ہونے کا کوئی حق نہیں. اس لیے انشاءاللہ تعالیٰ میں منڈے کو آ رہا ہوں کہ جس طریقے سے سینٹ کی پورے
मेंबरान और आज ये भी देखें कि पूरी सेनेट खड़ी है इस काम के ऊपर कि वो कौन लोग थे, किस जिल्लत से उन्होंने ये सोचा होगा कि इमरान खान की इस सफाई को गिराएं ताकि ये पैगाम वहाँ तक पहुँचे। लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है कि सीसा पलाई दीवार की तरह खड़े हैं। 25 तारीख को भी आपके रेंजर ने डी चौक के अंदर तशद्दुद किया, उससे हमारे इरादे और मुसम्मम हो चुके हैं और आप देखेंगे कि वक्त के साथ। लेकिन सारी दुनिया की जितने भी फोरम हैं इंसाफ के, कानून के, मैं वहाँ पे ये लेके जाऊँगा चीफ जस्टिस साहब, और मैं उम्मीद करता हूँ कि पार्लियामेंट के इस मेंबर की आवाज़ इसलिए कि वो दादा है। मेरी पोतियों के ऊपर जो ट्रॉमा है, अभी मैं इमरान खान साहब को ये बता रहा था कि बचपन में एक वाक़या हुआ था और आज भी बचपन का वो ट्रॉमा मुझे याद है। इसलिए सिविलाइज सोसाइटी हमेशा अपने बच्चों को ऐसी दहशत और ऐसे ट्रॉमे से दूर रखती है। तो ये मैं नहीं, मेरी वो 3 मासूम जो पोतियां हैं वो भी आपके दर पे आएंगी इंशाल्लाह ताला। इसलिए एक ही बात है कि अगर इंसाफ के तकाजे पूरे करने हैं, मैं सियासी बात नहीं कर रहा, जुर्म जो भी होगा उसके मुताबिक अदालत जो है सजा दे, लेकिन मेरे अखलाक और किरदार को जिस तरीके से आपने अरशद शरीफ, समी साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं, साबिर शाकर, जमील फारूकी, बेशुमार हमारे दोस्त, जिस तरीके से उनको नंगा किया गया, इमरान रियाज को देख लें। आज अगर ये रविश है, अगर इदारत उज़्मा उसके ऊपर जो है तहकीक नहीं करती, हम तो ये कह रहे हैं कि देखें क्या जुर्म किया है और उसकी पादाश के अंदर क्या सजा मिल रही है। कानून और आइन से बालातर होकर आपकी मौजूदगी में इंशाल्लाह ताला मैं आपके इंसाफ के दरगाज़ आई एम गोइंग टू कम टू द सुप्रीम कोर्ट, और खुदा के फजल से वहाँ पर, लेकिन इस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए इमरान खान साहब की मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए ये कहूँगा कि मुल्क, जमहूरियत, अखलाक और किरदार इस तरीके से नहीं चल सकते। और यकीन है कि आपके इंसाफ के दरवाजे, जिसके तहत आइन 1973 के तहत आपको फंडामेंटल राइट्स दिए गए कि तहफ़्फ़ुज़ का बुनियादी हक आपको 184(3) दिया गया है, उसके दरवाजे खोलेंगे ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए, ताकि आइंदा कोई पार्लियामेंटेरियन, कोई मीडिया का सफ़र करने वाला और अपनी आवाज़ को बुलंद करने वाला या कोई जज कम से कम उसके कपड़े जो है दोबारा न मिले, दोबारा जो है उसको वो शर्मिंदगी न उठानी पड़े। जी, बहुत शुक्रिया। मैं 2 चीज़ें ऐड करना चाहता हूँ। रहमान रहीम, मैं आज पाकिस्तान में रहने वाले पाकिस्तानियों को और जी, तो सामने मोहतरम आपने आज़म स्वाति साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की ये वीडियो देखी। वो अपना केस बताते हुए ये कह रहे हैं कि मेरे साथ ज़्यादती हुई है, इंतहाई तशद्दुद किया गया है, रेंजर्स ने और दीगर जो एहलकार हैं उन्होंने मुझ पर तशद्दुद किया है और मेरे उन्होंने कपड़े तक उतारे हैं। मुझे कहते हैं कि चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान को वो ये पैगाम देना चाह रहे हैं कि आप इस तशद्दुद के ख़िलाफ़ सो मोटो एक्शन लें, और साथ में वो ये कह रहे हैं चीफ़ जस्टिस साहब का नाम लेते हुए, यानी चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए वो ये कहते हैं कि अगर आपने इस पर सो मोटो न लिया तो फिर ये शोले अदालत तक भी जा पहुँचेंगे और कल किसी जज के कपड़े न निकाले जाएं। यानी ये खुली धमकी उन्होंने दी है। फिर इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि मैं अदालत तक भी आऊँगा, और फिर उन्होंने एक पुराना वाक़या बयान करते हुए अपनी पोतियों का ज़िक्र किया
اور ٹراما کا ذکر کیا. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میری یہ 3 پوتیاں بھی آپ کے در پر آئیں گی، میں چین سے نہیں بیٹھوں گا اور اس مقدمے کو، اس کیس کو انٹرنیشنل فورم پر بھی لے کر جاؤں گا. پھر انہوں نے 25 مئی کا واقعہ بیان کیا. انہوں نے کہا جی 25 مئی کو بھی ہم پر تشدد کیا گیا، رینجرز نے تشدد کیا، اور اس کے بعد ہمارے ارادے بڑے مصمم ہو چکے ہیں. تو ساتھ میں عمران خان صاحب بھی براجمان تھے. پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے انصاف نہ کیا تو آپ کو اس کرسی پر، یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان کی اس کرسی پر آپ کو بیٹھنے کا حق نہیں ہے. تو یہ کچھ سارا سم اپ تھا. آپ نے سارا کلپ بھی دیکھ لیا ہوگا، لیکن سامعین محترم یہاں بات ختم نہیں ہوتی. اگرچہ اعظم سواتی صاحب کا یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ اگر ان کے خلاف ایسا ہوا ہے جو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ آئین اور قانون کے خلاف ہے، یا یہ کہہ لیں کہ ان پر تشدد کیا گیا ہے، تو یقیناً ان کو اپنی آواز اٹھانی چاہیے. اس حد تک ہم اعظم سواتی صاحب کے ساتھ ہیں. یقیناً یہ ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ جہاں بھی کوئی زیادتی ہو اس کے خلاف آپ آواز اٹھائیں اور حق کا ساتھ دیں. لیکن سامعین محترم کہتے ہیں کہ بعض اوقات انسان جوش جذبات میں ہوش کھو بیٹھتا ہے، اور جہاں وہ انصاف لینے کی بات کر رہا ہوتا ہے، جہاں وہ اپنا پیغام دینے کی بات کر رہا ہوتا ہے، وہاں وہ بہت حد تک آگے نکل جاتا ہے اور کچھ ایسے الفاظ استعمال کر لیتا ہے جو قابل مذمت بھی ہوتے ہیں. اور پھر خاص کر اس طرح کے موقع پر کہ جب آپ چیف جسٹس آف پاکستان کو مخاطب کر رہے ہیں اور اس طرح کے الفاظ جب استعمال کریں تو یہ بلا شبہ توہین عدالت بنتا ہے. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ اگر آپ اپنی حد تک محدود رہتے ہیں، اپنی حد تک محدود رہتے ہیں، جو آپ کے ساتھ کیس ہوا اس حد تک محدود رہتے ہیں، تو بات سمجھ میں یہ آتی ہے کہ آپ اپنا مدعا بیان کر رہے ہیں کہ کوئی سننے والا نہیں ہے. لیکن یہاں جب آپ سیاسی پریس کانفرنس کرتے ہیں تو آپ اپنے لیڈر کو ساتھ لے کر پریس کانفرنس کرتے ہیں، اور اوپر سے یہ کہ آپ کے جو پرو پی ٹی آئی صحافی ہیں ان کا نام لیتے ہیں، جن میں ارشد شریف ہے، صابر شاکر ہے، اور جمیل فاروقی ہے، سمیع ابراہیم ہے، عمران ریاض ہے. ان لوگوں کے بھی آپ نام لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو بھی ننگا کیا گیا. ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ آپ انہیں پیش کر سکتے ہیں، لیکن ایک ایسے موقع پر جب آپ حصول انصاف کے لیے پریس کانفرنس کر رہے ہیں تو پھر آپ اس کو سیاسی رنگ دے رہے ہیں، اور پھر آپ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ جی آپ جتنا مرضی تشدد کر لیں، عمران خان سے ہم دور نہیں رہ سکتے، ہم سیسا پلائی دیوار کی طرح عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ پریس کانفرنس ذاتی حد تک نہیں کر رہے، بلکہ آپ سیاسی طور پر یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے خلاف منڈے کو ایک کیس جس کی سماعت ہونی ہے، توشہ خانہ، جو آپ کے خلاف الیکشن کمیشن آف پاکستان نے باقاعدہ طور پر ریفرنس آنے پر فیصلہ دیا ہے اور آپ کے لیڈر کو نااہل قرار دیا ہے. آپ حصول انصاف کے لیے ہائی کورٹ اسلام آباد جا پہنچے ہیں، اور آج اس پریس کانفرنس کے ذریعے یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم کہیں اور بھی جا سکتے ہیں. آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم انصاف کے لیے انٹرنیشنل فورم پر بھی جائیں گے. تو اس سے یہ لگتا ہے کہ آپ اس طرح کی پریس کانفرنسز کر کے، خاص کر عمران خان کو ساتھ رکھ کر یہ پیغام دے رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، ہائی کورٹ آف پاکستان کے ججز کو کہ اگر آپ نے
ہمارے حق میں فیصلہ نہ دیا تو پھر یہ شعلے عدلیہ تک بھی جا پہنچیں گے اور کل تک کوئی جج محفوظ نہیں رہے گا۔ سامنے محترم، یہ ہے آج کا ویلاگ۔ لیکن یہاں جاتے جاتے اتنی بات ضرور کہ آپ بھی دیکھیے، یہ تو صاحب اقتدار لوگ ہیں، طاقتور لوگ ہیں۔ اعظم سواتی صاحب ایک سینیٹر بھی ہے اور پی ٹی آئی کے پارلیمانی ہیڈ بھی ہیں۔ تھوڑی دیر کے لیے سوچیے کہ یہاں ان کی جگہ کوئی مظلوم شخص ہوتا، غریب شخص ہوتا، جس کی آواز نہ سنائی دے، کوئی اس کے پاس فورم بھی نہ ہو، کوئی ذریعہ بھی نہ ہو، تو سامنے محترم وہ شخص کیا کرے گا؟ ہم جانتے ہیں کہ اس وقت ہماری عدلیہ کا نظام انتہائی خراب ہے، اور شاید اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ جب کوئی بڑا جرم کرتا ہے تو اسے چھوڑ دیا جاتا ہے، اور جب کوئی چھوٹا جرم کرتا ہے تو اسے ٹانگ دیا جاتا ہے۔ یہ ہماری عدلیہ کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے، اور پھر ہمارے جو سیاسی قائدین ہیں ان کے لیے بھی سوچ کا مقام ہے کہ جب ان کے اوپر کوئی معاملہ آتا ہے تو وہ اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ وہ عدالتوں کو نام لے کر، ان کے ججز کا نام لے کر باقاعدہ تھریٹ دیتے ہیں، تو غریب آدمی ایسے میں کہاں جائے گا؟ سامنے محترم، یہ ایک سوال ہے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ کے بعد، اللہ حافظ۔